میں اماں ڈسٹ بن میں سے چیزیں تلاش کر رہی ہے. انہوں نے دعا کرنا شروع کر دی. بڑھاپے میں ڈسٹ بن میں سے چیزیں تلاش کر رہی ہے. بڑھاپے کی دعائیں مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. دعائیں قبول کر لی. انہوں نے خیر کی دعائیں مانگی, برکت کی دعائیں مانگی, عافیت کی دعائیں مانگی. خدا ان کی زندگی کا بڑھاپا, ان کی زندگی کا بڑھاپا. یہ یہاں کا سوم ہے, 50,000. یہ 50,000 کا سوم ہے. سوزق سلامتلی دوی بنا شنای مانگا بیرگانرنا خدا ہم تارا یوز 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 برابر. یہ مانگنے والی خاتون نہیں ہے. دس بین میں سے اپنی چیزیں تلاش کر کر کے اس میں ڈال رہی ہے, پھر یہ جا کے بیچے گی اور اپنی زندگی کی ضروریات پوری کرے گی. یہاں مانگنے والے مجھے جب سے میں آیا ہوں ایک شخص مجھے مانگنے والا ملا ہے. ترجمہ کر رہا ہے کہ اللہ ہم پہ خصوصی رحمت نازل فرمائے. رحمت اللہ پاک. آپ اماں, اماں بات اور ہے. بات یہ ہے آپ ہمارے موسموں کی ماں ہیں, آپ ہمارے موسموں کی بیٹی ہیں. آمین آمین. آپ ہمارے موسموں کی بیٹی ہیں جنہوں نے ہمیں ہمیں شعور دیا تھا, عشق مصطفیٰ دیا تھا. اماں آپ ان کی بیٹی ہیں, آپ ہمارے سروں کا تاج ہیں. اللہ آپ کو عزت دے, خوشیاں دے. آپ کی فریادوں کو ہمارے لیے, پوری امت کے لیے, میرے سارے پاکستانیوں کے لیے قبول کرے. رحمت رحمت. شکریہ اماں, شکریہ. آپ کی محبتوں کا شکریہ. آپ کی محبتوں کا شکریہ اماں, شکریہ.